अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रशीद बलोच द्रोण टीवी के साथ। आखिरकार जाम साहब ने अपना इस्तीफ़ा दे दिया और आज इजलास जो होना था तहरीक अदम एतमाद का वो दोबारा वापस ले ली गई मुहर्रिक की जानिब से। ज़ाहिर है कि मुहर्रिक जो है वो अब्दुर्रहमान केतरान थे। तहरीक वापस ले ली और कुछ बातें हुई बहरहाल असम्बली में, जिसमें अपोजिशन और कुछ लोगों ने बातें की। बहरहाल ये बातें नहीं होनी चाहिए थी, क्योंकि जब तहरीक वापस ले ली गई है और जाम साहब ने भी इस्तीफ़ा दे दिया तो अभी बात करने का मेरे ख्याल में कोई तुक नहीं बनता था। बहरहाल चूँकि हमारे यहाँ एक रिवायत है बलूचिस्तान असम्बली का, किसी भी जर्नलिस्ट से आप पूछें तो वो यही समझते हैं तकरीरें होनी चाहिए। बहरहाल ये हमारा टॉपिक है कि कुद्दुस बिजंजे ने तो इस्तीफ़ा दे दिया, अगला स्पीकर कौन होगा। दूसरा ये कि अपोजिशन क्या चाहती है कि वो हुकूमत में रहे या अपोजिशन में ही रहे, हुकूमत में शामिल हो या हुकूमत में ही रहे। ये जबकि HDP, ANP और बलूचिस्तान अवामी पार्टी के वो अरकान जो जाम साहब के हिमायती थे, उनका मुस्तकबिल क्या होगा। ये तीन मौजू है हमारे साथ, हम इस पर बात करेंगे। जो हमारे नए नाज़रीन हैं जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, और सब्सक्राइब करें और साथ में फ़ीडबैक भी दें और घंटी का बटन भी दबा दें। जी नाज़रीन, आज स्पीकर मीर अब्दुल कुद्दुस बिजंजो ने इस्तीफ़ा दे दिया और कल जाम साहब ने वज़ारत आला से इस्तीफ़ा दे दिया। मतलब दो अहम ओहदे इस टाइम बलूचिस्तान में नहीं है, स्पीकर का और वज़ारत आला का। वज़ीर आला के इस्तीफ़ा देने के बाद काबीना डिज़ोल्व हो गया। अभी इस वक्त जो मैं आपसे बात कर रहा हूँ, बलूचिस्तान में कोई हुकूमत नहीं है। जो भी इख्तियारात हैं इस टाइम वो गवर्नर के पास हैं। जब तक नया वज़ीर आला मुंतखब होकर CM सेक्टर ज्वाइन नहीं करेगा तब तक ये इख्तियारात गवर्नर के पास होंगे सूबे का। और साथ ही में स्पीकर भी नहीं रहे। तो स्पीकर नहीं रहे, इसी वजह से असम्बली का इजलास गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दिया गया। जब अगला इजलास होगा तो उसमें स्पीकर बलूचिस्तान असम्बली का इंतखाब किया जाएगा। जब स्पीकर का इंतखाब होगा तो उसके बाद वज़ारत आला के लिए नॉमिनेशन होंगे और वज़ीर आला का इंतखाब होगा। स्पीकर कौन होगा, मीर अब्दुल कुद्दुस बिजंजो के बाद वो कौन होगा। तो हमारी जो इतलात हैं उसमें यह है कि जान जमाली को स्पीकर बलूचिस्तान असम्बली बनाया जाएगा। चूँकि जो नाराज़ अरकान का मुहावरा जो हम इस्तेमाल करते थे, अब ज़ाहिर है कि नाराज़ वगैरह का वो तो ख़त्म हो गया। उस टाइम जान जमाली दरमियान में थे, न जाम साहब के साथ थे, न नाराज़ अरकान के साथ थे। वो अपना एक दरमियान में वो खड़े थे कि कहाँ जाना है। तो उस टाइम जमाली साहब को नाराज़ अरकान की जानिब से और जाम साहब की तरफ से, दोनों जानिब से स्पीकरशिप के ओहदे का ऑफ़र दे दिया गया। तो अगर वज़ीर आला बलूचिस्तान के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद नाकाम हो जाती या जाम साहब इस्तीफ़ा ना देते थे तो मुमकिन था कि स्पीकर मीर अब्दुल कुद्दुस बिजंजो को स्पीकरशिप से हटाया जाता। तो अब चूँकि मामला जाम साहब के ख़िलाफ़ गया है तो अभी जो स्पीकर होगा, नया इंतखाब होगा, वो जान जमाली होंगे। ये हमारी इतलात है, हमने इन्फॉर्मेशन भी ली है। जब भी नया सेटअप बनेगा उसमें जाम साहब की हिमायती, ANP, HDP और बाप के लोग, उनका मुस्तकबिल क्या होगा, ये बहुत बड़ा सवाल था। आज हमने मुख्तलिफ़ अरकान से इस सवाल का जवाब खोजने की कोशिश की। अभी तक जो हमारी इतलात हैं कि अगली हुकूमत जो होगी जो भी, तो उसमें ANP और HDP तो डेफिनेटली अपोजिशन में होंगे, वो अपोजिशन का हिस्सा बनेंगे। BAP के जाम साहब के हिमायती लोग वो अपोजिशन तो नहीं ज्वाइन कर सकते ना, वो ज़ाहिर है कि उनकी हुकूमत है तो वो कैसे ज्वाइन कर लेंगे। इसका ये होगा कि जाम साहब के हिमायती अरकान भी हुकूमत का हिस्सा बनेंगे। हुकूमत का हिस्सा बनने का मतलब ये है कि हुकूमत के हामी होंगे, वो काबीना का हिस्सा नहीं बनेंगे। काबीना का हिस्सा नहीं बनेंगे, इसलिए नहीं बनेंगे, ये नहीं है कि इनकी ख्वाहिश नहीं है,
خواہش تو ہے ظاہر ہے، ہر بندے کے وزیر اعلیٰ بننے کی خواہش تو ہے، لیکن جو ناراض اراکین ہیں جنہوں نے ایک محنت کی جام صاحب کو نکالنے میں، ان کا خیال یہ ہے کہ چونکہ ہم نے بہت پاپڑ بیلے ہیں، ہم نے بڑی محنت کی ہے، مشقتیں تکلیفیں برداشت کی ہیں، فرسٹ پرائرٹی باپ کے اور حمایتیوں کے وہ لوگ ہوں گے جو قدوس بزنجو کے ساتھ کھڑے رہے ہیں ان کو، اور ظاہر ہونا بھی یہی ہے۔ اگر کوئی چھوٹا موٹا اگر منسٹری یا وزارت بچ جائے تو ممکن ہے کہ جو جام صاحب کی ٹیم کا حصہ باپ کے لوگ ہیں ان کو دے دیں، یہ ممکن ہے، لیکن اس تقسیم میں مجھے نہیں لگتا کہ جو جام صاحب کی حمایتی لوگ ہیں ان کے حصے میں وزارت وغیرہ آئے گی، ایسا کچھ نہیں آنا ہے۔ انہوں نے حکومت کا حصہ ہی بننا ہے لیکن کابینہ کا حصہ نہیں بننا ہے، حکومت کے حامی رہنا ہے، یہ طے کیا گیا ہے۔ اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ جب یہ موومنٹ چلی تھی ناراض اراکین، اپوزیشن، باپ کے، یہ جب انہوں نے ایک فارمولہ طے کر لیا ہے، اسی فارمولے پہ لوگ آگے جائیں گے۔ جو ناراض اراکین کے مخالف لوگ تھے اس ٹائم، ان کو اس ٹائم بھی کہا گیا کہ ان کو وزارتیں نہیں دی جائیں گی، اور ساتھ میں جو حمایتی ہیں جنہوں نے حمایت کی ہے اس تحریک عدم اعتماد کی، جو میر قدوس بزنجو کی ٹیم کا حصہ رہے ہیں، ان میں سید احسان شاہ کو شاید وزارت نہ ملے۔ ابھی ہم آتے ہیں اپوزیشن کی طرف۔ اپوزیشن نے اس پورے معاملے میں بڑا اہم کردار ادا کیا۔ اگر اپوزیشن نہ ہوتی، ان کی حمایت حاصل نہ ہوتی میر قدوس بزنجو اور ان کی ٹیم کو، تو شاید تحریک عدم اعتماد کی کامیابی کے چانسز بہت کم رہ جاتے، یا چانس ہوتا ہی نہیں، چونکہ اپوزیشن نے بڑا اہم رول ادا کیا اس میں۔ تو اب جو نیا کابینہ آئے گا، جو نئی حکومت آئے گی، ظاہر ہے کہ وہ اپوزیشن کو، موجودہ اپوزیشن کو تو وہ نہیں چھوڑ سکتی، یہ کمنٹمنٹ ہوا ہے۔ ظاہر سیاست میں تو کمنٹمنٹ کی کوئی وقت نہیں ہے، اس کو اتنا خاطر میں نہیں لایا جاتا، لیکن اس مومنٹ میں اپوزیشن کو ساتھ رکھا جائے گا۔ ابھی جب یہ معاملہ ختم ہو گیا اور اسپیکر نے استعفیٰ بھی دے دیا اپنے عہدے کے لیے، اور ظاہر ہے کہ قدوس بزنجو ہوں گے اگلا وزیر اعلیٰ، تو اب اپوزیشن بیٹھی ہوئی ہے کہ آیا ابھی ہم حکومت کا حصہ بنیں یا اپوزیشن میں رہیں۔ یہ ابھی اپوزیشن کے اندر ایک معاملہ چل رہا ہے، بات چیت کا ایک معاملہ آپس میں چل رہا ہے۔ ہماری اطلاعات یہ ہیں کہ میر قدوس بزنجو اور ان کی ٹیم ہے، ان کو اپوزیشن نے، بی ایم پی نے اور جمعیت علماء اسلام نے 2 دن کا مہلت مانگا ہے کہ 2 دن کی مہلت دیں، ہم اپنی جو بھی مشاورت ہے وہ کریں گے، اس کے بعد ہم آپ کو جواب دیں گے ہم نے حکومت کا حصہ بننا ہے یا نہیں بننا ہے۔ جب ہم نے اندر کی بات کریدنے کی کوشش کی تو اب تک جو ہمیں اطلاع ملی ہے اس میں یہ ہے کہ شاید جمعیت علماء اسلام حکومت جوائن کر لے اور بی ایم پی وہ اپوزیشن میں رہے، یہ 2 باتیں ہو رہی ہیں۔ یا ممکن یہ بھی ہے کہ اپنی لیڈرشپ کو بی ایم پی اور جے یو آئی ایف قائل کرنے کی کوشش کریں گے کہ دونوں جماعتیں وہ حکومت میں رہیں، کیونکہ اپوزیشن میں رہ کے وہ اپنے حلقوں کے کام نہیں کر سکتے، یہ ان کا شروع دن سے موقف ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ سردار اختر مینگل یا مولانا فضل الرحمان، ان دونوں لیڈر جو ہے ظاہر ہے کہ پی ڈی ایم کا بڑا حصہ ہیں، پی ڈی ایم کا یہ، تو وہ مان لیں گے کہ باپ کے ساتھ کولیشن گورنمنٹ بلوچستان میں بنائی جائے۔ یہ دوسری بات یہ ہے کہ سردار اختر جان مینگل نے بھی کہا ہے اور مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ ہم نے صوبے میں اراکین کو کلم کلا کھیلنے کی اور فیصلہ کرنے کی اجازت دی ہے، وہ اپنا فیصلہ خود کریں۔ بہرحال حکومت میں شامل ہونے یا نہ ہونے کا فیصلہ ظاہر لیڈرشپ کرے گی، وہ اپنی لیڈرشپ سے پوچھیں گے، اور ممکن ہے جمعیت علماء اسلام حکومت میں شامل ہو اور بی ایم پی نہ ہو۔ پھر بھی میں کہتا ہوں یہ حتمی نہیں ہے، جو ہماری اطلاعات ہیں وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، یا ممکن ہے دونوں آ جائیں، بی ایم پی اور جمعیت علماء اسلام، یہ دونوں حکومت میں شامل ہوں۔ کچھ وزارتیں ان کو، کوئی 5-6 وزارتیں، 7 وزارتیں ان کو ملنی ہیں، اگر یہ حکومت میں شامل ہوں تو اپوزیشن کو 7 وزارتیں ملنی ہیں۔ آج ہم نے اپوزیشن
اور ناراض اراکین سب سے زیادہ ملاقاتیں کی جا رہی کہ خوش تھے، لیکن ایک تاثر یہ دیا جا رہا تھا کہ شاید باب کے اندر وزارت اعلیٰ پہ تھوڑا مسئلہ ہے، مسئلہ ممکن ہے ہو، لیکن حتمی فیصلہ تو میر قدس بزنجو کا ہو چکا ہے۔ میر ظہور بلیدی اور کو ہم نے دیکھا تو اس کا تھوڑا سا بہت موڈ مطلب باڈی لینگویج سے تھوڑا لگ رہا تھا کہ وہ تھوڑے سے مطلب ڈپریس میں ہیں، تو برحال لیکن جب ان سے ہماری بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ ہمارا متفقہ فیصلہ ہے کہ میر قدس بزنجو وزیر اعلیٰ بنے۔ چمگوئیاں تو اسمبلی کے اندر آج ہو رہی تھیں کہ جی وزارت اعلیٰ پہ شاید ان کا معاملہ گڑبڑ ہو، لیکن میرے خیال میں اصولی فیصلہ انہوں نے کر لیا ہے، اور نہ صرف باپ کے اندر اور اوپر سے بھی یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ وزارت اعلیٰ کے لیے جو ہے میر قدس بزنجو ہی مناسب ہوں گے۔ یہ تمام صورتحال سے ہم نے آپ کو آگاہ کر لیا، اور مزید جو اپڈیٹ ہوں گے ہم آپ کو بالکل شیئر کریں گے آپ کے ساتھ۔ اس کو اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔